नाज़रीन अस्सलाम वालेकुम। नाज़रीन मोहित पीरज़ादा 9 न्यूज़ के साथ आपकी खिदमत में हाजिर है। अब से चंद हफ्ते पहले तक आप पाकिस्तान एयरफोर्स की प्रोडक्शन अफलाक के मुजाहिदीन या अफलाक को सलाम देख रहे थे, जो पाकिस्तान एयरफोर्स की बहुत ही इम्प्रेसिव प्रोडक्शन, जिसमें क़याम पाकिस्तान से आज तक इस कौमी सलामती के इदारे ने पाकिस्तान के तहफ़्फ़ुज़ में और पाकिस्तान की इज़्ज़त में और वक़ार में किस तरह से इजाफ़ा किया, ये उसके बहुत ही खूबसूरत और इम्प्रेसिव प्रोडक्शन है। इसका पहला पार्ट आप देख चुके हैं, इसका दूसरा पार्ट आप अब सोशल मीडिया पे, यूट्यूब वगैरह पे देख सकेंगे। अब हम चलते हैं पाकिस्तान की असर हाज़िर की, इस वक्त की, आज के दिन की सियासत की तरफ, जहाँ आज वफाकी हुकूमत ने मुल्क भर में एक बहुत ही अहम ऐलान किया, जहाँ ये फ़ैसला किया गया बहुत सोच विचार के बाद, बहुत गौर व फ़िक्र के बाद, कि 15 सितंबर से ना सिर्फ यूनिवर्सिटीज़ और की कॉलेजेस पूरे मुल्क में खोले जाएंगे, उनके साथ न थी कॉलेजेस को, बल्कि 9वीं और 10वीं जमात के तलबा भी स्कूल जाना शुरू कर सकेंगे। अगर ये तजर्बा कामयाब रहा पेंडेमिक के बाद, ये बहुत बड़ा बोल्ड और करेजियस फ़ैसला है हुकूमत पाकिस्तान का, और ये क्लियरली इंडिकेट करता है कि दुनिया भर के ममालिक, जब हम पूरी दुनिया पर नज़र दौड़ाते हैं तो पाकिस्तान ने पेंडेमिक का मुकाबला इवन मगरबी दुनिया के ममालिक के मुकाबले में बहुत बेहतर किया है। हम अमेरिका की तरफ देखें, बरतानिया की तरफ देखें, नेबरिंग हिंदुस्तान की तरफ देखें, तो 15 सितंबर से स्कूल और कॉलेजेस जो है वो खुल जाएंगे, 9वीं और 10वीं जमात। और उसके बाद अगर ये तजर्बा कामयाब रहा, जैसा कि हुकूमत को उम्मीद है, क्योंकि आज के तजर्बे को NCOC जो है, कमांड एंड कोऑर्डिनेशन सेंटर जो है, उसकी भी पूरी तायद हासिल है, उसका अप्रूवल हासिल है, इसको साइंसी बुनियादों पर किया गया है, तो फिर 15 दिन के बाद जो दूसरे छोटे बच्चों के स्कूल हैं, जो जूनियर स्कूल्स हैं, वो भी खुल सकेंगे। तो बहुत अहम फ़ैसला है, इस हवाले से भी हम थोड़ी सी बात ज़रूर कर लेंगे। आज बाबर एवान साहब ने, जो प्राइम मिनिस्टर के SAPM हैं, एडवाइज़र हैं, उन्होंने उनसे मुलाकात की। बताया जाता है कि इस मुख्तसर मुलाकात में बाबर एवान साहब ने वो कानूनी हिकमत अमली भी वज़ीर आज़म को बताई, जिसके तहत नवाज़ शरीफ साहब को पाकिस्तान लाने की कार्रवाई का आगाज़ किया जा सकता है। ये बहुत ही दिलचस्प बात है। दूसरी तरफ शाहिद खाकान अब्बासी साहब ने, PMLN के सीनियर तरीन रहनुमा और पाकिस्तान के साबिक वज़ीर आज़म, आज जब इस्लामाबाद हाई कोर्ट के बाहर पेश हुए तो उसके बाद उन्होंने कहा कि तमाम सियासी जमातों ने, अपोजिशन की जमातों ने असूली तौर पर फ़ैसला कर लिया है कि इस हुकूमत को निकालना ही होगा, इसे घर भेजना ही होगा। शायद इसकी अहमियत मज़ीद इसलिए बढ़ जाती है जो हुकूमत कर रही है, और दूसरी तरफ हम देखते हैं कि 20 तारीख को एक मल्टी पार्टी ऑल पार्टी कॉन्फ्रेंस जो है वो बुलाई जा रही है। इसके अलावा हम ये सुन चुके हैं, आप सब सुन चुके हैं, एब्जॉर्ब कर चुके हैं कि कैसे अब से 2 या 3 दिन पहले वज़ीर आज़म पाकिस्तान ने सिंध हुकूमत के साथ मिलकर 1100 अरब रुपए का कराची के लिए एक प्लान रखा, जिसे कराची ट्रांसफॉर्मेशन पैकेज या प्रोग्राम कहा जाता है, और कराची के मसाइल को हल करने के लिए उसकी अहमियत क्या बनती है, उसके हवाले से भी हम बात कर सकेंगे। अब वेरी वार्म वेलकम टू माय गेस्ट। मेरे साथ स्टूडियोज़ में तशरीफ़ रखते हैं जनाब इरशाद भट्टी साहब, सीनियर तज्ज़ियाकार हैं, पाकिस्तान के प्रोमिनेंट कॉलमनिस्ट हैं, बहुत खुश आमदीद इनको। महज़र अब्बास साहब, सीनियर तज्ज़ियाकार, प्रोमिनेंट कॉलमनिस्ट हैं, मुझे फ़ोन लाइन पे ज्वाइन कर रहे हैं कराची से। मुझे ज्वाइन कर सकेंगे नासिर बेग शुक्राई साहब, जो कि सीनियर तज्ज़ियाकार हैं, कराची से मुझे वीडियो लिंक के जरिए ज्वाइन करेंगे। वेरी वार्म वेलकम टू ऑल माय गेस्ट वंस अगेन। इरशाद भट्टी साहब, सबसे पहले जो फ़ैसला हुकूमत ने किया है स्कूलों को और कॉलेजेस को, यूनिवर्सिटीज़ को खोलने का, आप क्या समझते हैं इसकी पॉलिटिकल सिग्निफिकेंस स्टेज पे क्या है, कैसे देखें हमें से? कमाल का फ़ैसला है, बहुत अच्छा फ़ैसला है, डेयरिंग फ़ैसला है, बहादुर फ़ैसला है। और इस कोरोना के 5-6 महीनों में पूरी दुनिया हैरान है पाकिस्तान पर। यानी 24-25 मिनट की बिल गेट की कॉल थी, उसमें 7 मिनट वो यही पूछता रहा कि आपने किया क्या, प्राइम मिनिस्टर ऑफ पाकिस्तान से। तो अल्लाह का फ़ज़ल हो, इसको समझें, कोई बरकत समझें इस कौम पे, और कोई दुआएं समझें, हमारी इम्यून सिस्टम समझें, हमारा ढीठपन समझें, इस मुआशरे का रहन सहन समझें, माहौल समझें, कुछ भी समझें। पूरी दुनिया एक तरफ है और पाकिस्तान का रिजल्ट एक तरफ है। 6200। अगर खाली डेमोग्राफी ही होती, अगर पाकिस्तान की हिकमत अमली ना होती, तो फिर हिंदुस्तान से हमारे नताइज खासे बेहतर नजर आ रहे। नहीं, जिन्होंने लॉकडाउन सख्त किया वो भी डूब गए, जिन्होंने छोड़ा वो भी डूब गए। प्राइम मिनिस्टर ने पहले दिन से, मैं पहले दिन से कह रहा था कि लॉकडाउन नहीं करना चाहिए, लेकिन प्राइम मिनिस्टर प्राइम मिनिस्टर हमारे, मेरे ख्याल से पहले दिन से लॉकडाउन के अगेंस्ट थे, और पहले दिन से एक स्मार्ट लिमिटेड स्मार्ट लॉकडाउन और सिलेक्टेड जुज़वी और ये फोकस्ड वगैरह वगैरह लॉकडाउन। बेसिक बात यह है कि अगर हम ओवरऑल देखें, दुनिया को देखें, यूरोप, अमेरिका, बरतानिया को देखें और इवन भारत को देखें, तो हमें लगता है हमने मिस हैंडल किया जैसे कोरोना को। लेकिन लेकिन उसके बावजूद जो वो कहते हैं ना, उल्टे काम सीधे होते गए।
وہ ہم الٹا کرتے تھے وہ سیدھا ہو جاتا تھا. ناصر بخش چغتائی صاحب, یہ کمال کا ہے. ناصر بخش چغتائی صاحب, شروع میں بہت بدگمانی تھی, ہم سب بہت پریشان تھے, ہم حوصلہ چھوڑ رہے تھے, ہمیں ایسا لگتا تھا کہ وزیر اعظم جو ہے معاملے کی سنگینی کو سمجھ نہیں رہے. وزیر اعظم بات کرتے رہے فوکس لاک ڈاؤن کی, اسمارٹ لاک ڈاؤن کی, وہ یہ کہتے رہے کہ پورے ملک کو ہمیشہ کے لیے بند نہیں کیا جا سکتا. پھر NCOC کی بہت جلدی کریشن ہو گئی, نیشنل کمانڈ اینڈ کوآرڈینیشن سینٹر کی, اور اس کے بعد بڑے سائنٹیفک ڈیٹا ڈریون رسپانس پاکستان میں دیا گیا, اور آج پاکستان کے نتائج جو ہیں وہ بہت سے ممالک سے دنیا میں بہتر ہیں, ایون ہندوستان سے بہتر ہیں. آپ اسے کیسے دیکھتے ہیں؟ اچھا, ہندوستان کی جو مثال آپ دے رہے ہیں وہ تو مثال اب بنتی نہیں. وہاں جو حالت ہے 1 لاکھ آدمی کل آیا ہے اسپتالوں میں جو پازیٹیو ہے, تو وہ تو ایک بہت بری صورتحال ہے. اس کی وجہ بھی ہے کہ ہمارے یہاں اللہ کا فضل ہے, بالکل بھٹی صاحب نے صحیح کہا, ہم اللہ کا فضل ہے, اللہ کا کرم ہے, اور شیخ رشید کے ساتھ جو سایہ چلتا ہے شاید وہ بھی ہو ہمارے ساتھ, جو ہم پر رحم کر گیا, کرم کر گیا کہ ہم بچے رہے اور باقی سب پھنسے رہے. اور یہ ہمارا بچنا اور دوسروں کا پھنسنا میرا خیال ہے اللہ کی طرف سے ہے, کیونکہ ہم نے کوئی کسر نہیں چھوڑی تھی. جون کا مہینہ ہمارا ایسا تھا ڈاکٹر صاحب کہ جو ہمیں بہت خطرناک حد تک لے گیا تھا, اور ہم پریشان ہو گئے تھے. ہمارے اسپتال بھر چکے تھے, وہاں اکوپمنٹ نہیں تھا, ڈاکٹرز پریشان تھے, ڈاکٹرز مرنے لگے تھے. یہ صورتحال تھی. لیکن پھر جولائی اور پھر اگست الحمدللہ ہم یہاں پہنچے. کراچی میں کل ایک آدمی, آپ بنیادی طور پہ سمجھتے ہیں کہ حکومت کی حکمت عملی اس کے لیے ذمہ دار نہیں ہے, بلکہ اللہ کی مدد اور پاکستانی جو جینز ہیں وہ مختلف ہیں. یہ ڈی این اے ریسپانس یہاں ڈیفرنٹ تھا. آپ یہ کوئی امیونٹی ہے ہمارے اندر, کوئی خفیہ امیونٹی ہے جو ہمیں بچا گئی ہے. اچھا, لیکن یہ پھر ایسی کیسی امیونٹی ہے ناصر بخش چغتائی صاحب جو ہندوستان کے لوگوں میں نہیں ہے؟ ایک ہی قوم ہے, ایک ہی ریس ہے, ریس تو ایک ہی ہے. ریس ایک ہی ہے, میں بتاؤں نا, تو پھر اللہ کا فضل بنتا ہے, کیونکہ آپ نے ساری خلاف ورزیاں کی ہیں. آپ نے جلوس نکالے ہیں, آپ نے جلسے کیے ہیں, آپ نے عاشورہ کا جلوس نکالا, 21 رمضان کا جلوس نکالا, زائرین, ربیع الاول کا جلوس تبلیغی نکالا, جماعت, اور بڑے یوم علی, جنازے, ہاں پہلے زائرین, شٹر بند شاپنگ, جماعت, اور پھر اور سپریم کورٹ نے عید کرا دی کرونا. یہ آپ کی تائید کر رہے ہیں ارشاد بھٹی صاحب, آپ کی تائید. ارشاد بھٹی صاحب کوئی سائنٹیفک وجہ تو ڈھونڈنی پڑے گی. اگر حکومت کی دیکھیں ناصر چغتائی صاحب کا سایہ اگر ایک طرف رکھیں تو بات بیسک یہ ہے کہ سائنس اور عقل ہار گئی. سائنس اور عقل کا اگر کوئی سائنٹیفک وجہ ڈھونڈی جا سکتی تو امریکہ, برازیل, امریکہ, یورپ, برطانیہ, بھارت ہم سے تو زیادہ آگے سائنس میں. سینٹرلائز رسپانس نہیں دے سکے. 50 ریاستیں تھیں, کوئی سینٹرل میں کہہ رہا ہوں کہ بلیو می اس اللہ کو رحم آ گیا. ہم مسلسل قدرتی آفتوں میں, کرونا, ٹڈی دل, اوپر سے بارشیں نہ ہوں تو آفت, بارش ہو جائے تو آفت, گٹر, ڈھکن, نالے, ہمارے عقلوں کے نالے بند ہیں, ہم گٹر زدہ ہو گئے ہیں عقلی اور ذہنی طور پہ. اس مولا کو, اس اللہ کو رحم آ گیا. یعنی ہم نے کیا نہیں کیا. تافتان بارڈر, زائرین, تبلیغی جماعت, ملیشیا تک ہم پھیلا کے واپس آ گئے کامیابی سے. اس کے بعد کیا, اس کے بعد یوم علی, اس کے بعد جنازے لاکھ لوگوں کے. 2 بالی ووڈ کے بڑے اداکار مرے, 5 بندے لے جا رہے تھے. عرفان خان ان میں ایک تھا, وہ مسلمان بھی تھا. 5 بندوں نے جگ دفنایا. ہمارا 1 لاکھ بندہ کھڑا تھا. اس کے بعد باہر لکھا ہوتا تھا دکان پہ کہ اگر آپ نے شاپنگ کرنی ہے تو اس پہ فون پکڑیں. فون کرتے تو کہتے شٹر چوک کے اندر آ جا. اندر 20 بندے اور کھڑے ہوتے تھے. تو اور اس کے بعد کوئی احتیاط نہیں. آپ دونوں کنونس ہیں, اللہ کا فضل اور عمران خان کے نصیب. یہ میں معذرت چاہتا ہوں بھول گیا ہوں. اس کے نصیب, حضرت علی رضی اللہ تعالیٰ کا قول ہے کہ اللہ سے عقل نہ مانگو, نصیب مانگو. اور یہ نصیب, میں نے بڑے بڑے عقل مندوں کے نصیب والوں آ کے نوکری دیکھے. ہمارے ہاں بھی دیکھ لیں بزدار صاحب, اس کے بڑے بڑے عقل مند ان کی نوکری کر رہے ہیں. تو یہ نصیب جو تھا نا عمران خان کا, یہ نصیب, اللہ کا فضل اور عمران خان کا نصیب جیت گیا. اور یہ بلاول صاحب اور اپوزیشن ساری سائنس ہار گئی. ناصر بخش چغتائی صاحب, آپ نے دیکھا گزشتہ 48-72 گھنٹوں میں وزیر اعظم پاکستان ہفتے کے دن کراچی پہنچے, اس شہر میں جہاں موجود ہیں پاکستان کا سب سے بڑا میٹروپولس, اور وہاں انہوں نے بہت ہی سوچ و بچار کے بعد ایک 1100 ارب روپے کے پیکج کا اعلان کیا, جس میں 800 ارب روپیہ جو ہے وہ حکومت سندھ دے گی. اب یہاں پر یہ بہت پازیٹیو انیشیٹو ہے. کراچی شہر کے
اندر جو ہے پینے کے پانی کا بھی مسئلہ ہے, کراچی شہر میں گندے پانی کے نکاس اور ڈرینیج کا بھی مسئلہ ہے, کراچی شہر میں سالڈ ویسٹ ڈسپوزل کا بھی مسئلہ ہے, اور چوتھا بڑا جو مسئلہ ہے کراچی میں وہ یہ کہ اربن ٹرانسپورٹ وہاں پہ نہیں ہے افیکٹو, اور پھر اس کے بعد لا اینڈ آرڈر کا مسئلہ ہے, وہاں ایجوکیشن کا مسئلہ ہے, امپلائمنٹ کا مسئلہ ہے. یہ جو 1100 ارب روپے کی ایک اچھی مناسب رقم ہے, کیا آپ سمجھتے ہیں کہ یہ 1100 ارب روپے کا پیسہ لگ سکے گا اس شہر کراچی میں جس کے بارے میں ہمیں لوگ بتاتے ہیں کہ وہاں آسانی سے 50% جو ہے وہ کک بیک اور کمیشن میں لے لیا جاتا ہے بدقسمتی سے؟ اللہ کے فضل سے. اچھا, میں پہلی بات تو یہ کہ یہ عرض کرنا چاہوں گا کہ دونوں جماعتوں نے ایک بہت اچھا معاہدہ کیا, ایک بہت اچھے پیکج پہ پہنچے. پہلے بتایا گیا تھا مجھے ہم لوگوں کو کہ 800 ارب سدھ دے گا اور 800 ارب وفاق دے گا, تو وہ 1600 بنتے تھے, لیکن بہرحال 1100 بھی برے نہیں ہیں آغاز کے طور پر. اور اگر ہم اس کو دیکھیں تو اس پر لڑائی جو ہو رہی ہے اس وقت وہ ہماری جو ناپختہ ذہنی صلاحیتیں ہیں ان کا نتیجہ ہے. ہم لوگ ابھی میچور نہیں ہو پائے ہیں ابھی تک. ہم لوگ دیکھیے پڑوس کے ملکوں میں دیکھ لیں, جب آفتیں آتی ہیں تو وہ اکٹھے ہو جاتے ہیں. جنگلوں میں بھی یہ ہوتا ہے کہ سب جانور اکٹھے ہو جاتے ہیں. یہاں ہم اکٹھے بھی ہوئے, ہم نے ایک معاہدہ بھی کیا اور بکھر گئے, اور اس کے بعد ہم ایک دوسرے کو برا بھلا کہہ رہے ہیں. میرا خیال یہ ہے کہ یہ جو آپ نے سوال کیا, پہلے سے جواب دے دوں میں آپ کو کہ اس پر عمل ہوگا, اس پر عمل کرایا جائے گا. اس پر عمل وہ لوگ کرائیں گے جنہوں نے دونوں کو بٹھایا بھی تھا. پہلی بات تو یہ, اور میں کوئی توہین نہیں کر رہا کسی کی, ہے نہ کسی جمہوری عمل کی میں توہین کر رہا ہوں, حقیقت بتا رہا ہوں میں آپ کو کہ جنہوں نے بٹھایا تھا وہی عمل کرائیں گے. دوسرا آپ کریں کٹنگ, میں اسے کہتا ہوں چائنا کٹنگ. اچھا, یہ چائنا کٹنگ کے کرنے والوں کے منہ میں پانی بھرا ہے کہ اگر 50% ملتا ہے اس کا تو ان کے تو مغربارے کے نیارے ہو جائیں گے. اور میرا خیال اس پر بہت گہری نظر رکھنے کی ضرورت ہے, ان لوگوں کو بھی جو عمل کر رہے ہیں اور جو عمل کرا رہے ہیں, اور ان لوگوں کو بھی جن کے پاس پیسہ جا رہا ہے. یہ پیسہ لیکن آپ جو اتنا اطمینان کا مظاہرہ کر رہے ہیں کہ جن لوگوں نے بٹھایا تھا, آپ جب اتنے اطمینان کا مظاہرہ کرتے ہیں کہ جن لوگوں نے پکڑ کے بٹھایا دونوں سائڈز کو وہی اس پہ عمل درآمد بھی کریں گے, لیکن ہوتا تو یہی ہے. پیسے کا جہاں معاملہ ہے, سندھ کا صوبہ ہو, کراچی کا شہر ہو, پیسے کا معاملہ ہو, ایک دم 1100 ارب روپے آنے لگ جائیں تو جو ماضی ہے وہ کوئی بہت زیادہ ہوپ فل ہمیں نظر نہیں آتا. یہاں جب 50% کک بیک کی عادت پڑ جائے, کہتا رہا ہوں ان کو بھی دھوکہ دیا جاتا ہے, اس کو بھی چاہنے ابھی نیئر صاحب ہوتے ہوئے چلے گئے فائل پھینک کے. ہاں وہ ٹھیک ہے, آپ کو کیا سمجھ آتی ہے؟ پہلی بات تو یہ کہ پیسہ ان کو مل نہیں رہا, پیسہ ان کو نہیں ملے گا, نہ پیسہ سیدھا جائے گا. ایک رابطہ کمیٹی ہے, پولیٹیکل رابطہ کمیٹی نمبر 1, کور کمانڈر آفس, جی او سی آفس, اور وہ عمل درآمد کا عملی پلیٹ فارم ہوگا, اور وہاں سے ہوگا. اوپر سے عسکری قیادت اور وفاق کی ہوگی, وہ نگرانی ہوگی, اور اس مرتبہ وہ 54-58 والا چکر نہیں ہوگا کہ 8 آنے. نمبر 1. نمبر 2, مجھے شرم آتی ان لوگوں کو. یہ ہیں جمہوریت والے, یہ سارے ہیں یہ جمہوریت والے. میں کوئی اچھا مجھے بتائیں, وفاق جیب سے پیسے دے رہا ہے, عمران خان نے فنڈ ریزنگ کی ہے. صوبہ مجھے بتائیں, زرداری صاحب جو پیسے دے رہے ہیں, وہ صوبہ جو دے رہا ہے وہ پیسے, ایک بندے نے بھی اس کراچی میں ایک گٹر کا ڈھکن اپنی جیب سے لگوایا ہو. ویسے ایک بات مجھے بتائیں, بلاول ہاؤس میں پانی کیوں نہیں گیا پانی؟ آج کراچی, میں دعا کر رہا تھا کہ کاش پورا کراچی بلاول ہاؤس کا سین ہوتا, لان ہوتا, کبھی پانی نہ جاتا. آج پیا یہ اسٹیل مل, ریلوے, ان کو دے دو کہ یہ آپ کی ذاتی ہیں, پروفٹ میں 1 سال بعد نہ جائیں, مجھے پکڑ لینا. یہ ماسی کا ویڑا ہے, نانی کا گھر ہے, لٹی جاؤ پھٹی جاؤ, لٹی جاؤ پھٹی جاؤ. یہ کس بات پہ انگڑ ہیں؟ وہ گئے ادھر سے, وہ شہباز شریف صاحب اور مسلم لیگ کے فنڈ سے 1 کروڑ روپے ہی دے آتے ان کے جا کے کہ یہ لیں جی, میں اپنی طرف سے خالی تزیتیں ماسک پہن کے ایک دوسرے مل کے آ گئے. یہ مجھے بتائیں کہ یہ زرداری صاحب کو اللہ نے کتنا نوازا ہے. 4 پیسے دے دیں, بلاول صاحب کو 1.5 ارب کے اثاثے ڈکلیئر کیے ہیں, 4 پیسے دے دیں. مریم صاحب جو کہہ رہی نواز شریف کھیلے گا تو ادھر کھیل لیں, کوئی 4 پیسے دے دیں, ادھر وفاق دے دے. اور پیسہ ہمارا لگ اس غریب مخلوق جو گٹر میں پڑی ہو, جن کے گھر میں پانی ہے, وہ ان کی سیاستیں دیکھ رہے ہیں, میرا پیسہ تیرا پیسہ, میرا پیسہ تیرا پیسہ. ارشاد بھٹی صاحب کے اس دلچسپ نقطے پہ کہ بلاول ہاؤس میں پانی, سارا کراچی ڈوب گیا, سارا ڈیفنس کلفٹن جو ہے اس میں پانی تھا, لیکن بلاول ہاؤس کے اندر پانی نہیں تھا. یہیں پہ بریک لیتے ہیں, بات کو آگے بڑھاتے ہیں ایک بریک کے بعد. ناظرین ویلکم بیک.
नाज़रीन, बात को आगे बढ़ाते हैं और भी बहुत दिलचस्प इशूज़ हमारे सामने आए हैं, और वो इशू ये है कि आज कानूनी माहिर जनाब बाबर एवान साहब ने, जो प्राइम मिनिस्टर पाकिस्तान के एडवाइज़र भी हैं, उन्होंने वज़ीर आज़म पाकिस्तान से मुलाकात की। बताया जाता है कि उस मुलाकात में एक हिकमत अमली, कानूनी हिकमत अमली और एक स्ट्रेटजी बताई गई है नवाज़ शरीफ साहब को वतन वापस लाने के लिए। दूसरी तरफ नवाज़ शरीफ साहब के दस्ते रास्त पाकिस्तान के साबिक वज़ीर आज़म जनाब शाहिद खाकान अब्बासी साहब ने इस्लामाबाद हाई कोर्ट के बाहर खड़े होकर ये कह डाला है कि अब तो फैसला हो गया, बिल्कुल असूली फैसला हो गया है कि इस हुकूमत को बाहर निकालना है, पाकिस्तान को बचाना है और इस हुकूमत को घर भेजना है। और ये सब कुछ ऐसे मौके कहा जा रहा है जब अपोजिशन की जमातें 20 तारीख दे चुकी हैं मल्टी पार्टी और ऑल पार्टी कॉन्फ्रेंस के लिए। यहीं से बात का हम मजीद इसको आगे बढ़ाते हैं। जनाब इरशाद भट्टी साहब, ज़रा इस पर अपना तज्जिया हमें दें कि ये क्या है। कौन सा? कि वज़ीर आज़म जो हैं उनकी मुलाकात हुई है बाबर एवान से और प्राइम नवाज शरीफ साहब को वापस बुलाने के लिए, और दूसरी तरफ शाहिद खाकान अब्बासी साहब ने फिर फायर किया है। ये आपने वो देखे होंगे जब हम कॉलेज में पढ़ते थे तो 2, 3, 4 अलहमरा में थिएटर लगते थे। सोहेल अहमद का अलहदा, अमानुल्लाह का अलहदा, शौकी खान का अलहदा, बब्बू बराल का अलहदा, शर्तिया मिठे, ये थिएटर लगे हुए कॉमेडी। क्या मसाइल हैं इस कौम के? एक पीटीआई थिएटर है, एक पीएमएलएन थिएटर। अच्छा, पिछली से पिछली काबीना मीटिंग में वज़ीर आज़म साहब ने ब्यूरोक्रेसी को उठाकर 0 आवर में सारों को बिठाकर गुफ्तगू शुरू की कि नवाज शरीफ साहब को भी चले गए, नवाज शरीफ साहब पर गुफ्तगू शुरू, और शुरू किसकी? अल्हम्दुलिल्लाह बाबर एवान साहब ने। अच्छा, वहाँ भी बाबर एवान साहब ने शुरू चले गए। तो क्या बाबर एवान साहब तो कानून के बंदे हैं? हाँ, नहीं, उन्होंने कहा कि वो आवाम ये कह रही है, हमारे वोटर सपोर्टर ये कह रहे हैं, फलाना ये कह रहे हैं, वो चले गए। अब वहाँ उन्होंने जोगर पहन लिया। मतलब ये कि कैबिनेट के अंदर भी हुकूमत ड्रामे करती है। हाँ, नहीं, मैं आपको अब अच्छा, उसके साथ ही जो ही उन्होंने शहजाद अकबर साहब ने पूरी ब्रीफिंग दी, पहले नुक्ते से लेकर आखिरी नुक्ते तक। और उस मीटिंग में पहली दफ़ा पता चला कि जब ये नवाज शरीफ साहब को भेज रहे थे तो यूके गवर्नमेंट ने इनसे पूछा कि ये कैदी है, ये जेल में था, ये इधर हमारे पास क्या करने आया? अच्छा, ये पूछा? हाँ। ये किसने कहा आपको? ये कैबिनेट में। अच्छा, हाँ, यूके गवर्नमेंट ने पूछा कि ये कैदी है, जेल में है, सजा याफ्ता है, ये हमारे पास क्या करने भेज रहे हो? स्टेटस क्या है? हाँ, ये क्यों भेज रहे हो हमारे पास? ये तो मैंने नहीं पढ़ा कहीं। हाँ, लास्ट कैबिनेट मीटिंग में। अच्छा। आप इसका कंफर्म कर दीजिए। यूके गवर्नमेंट ने पूछा, उसके बाद किया क्या इन्होंने? कैबिनेट का फैसला, और कैबिनेट का फैसला नंबर 1, नंबर 2 अदालत का फैसला, नंबर 3 उनकी मेडिकल हिस्ट्री गवर्नमेंट ने उनको भेजी, मेरी प्यारी गवर्नमेंट ने भेज के कहा कि इंसानी और तिब्बी बुनियादों पर भेज रहे हैं इसे। एनबीसी चुगताई साहब, आपकी भी यही अंडरस्टैंडिंग, यही हुआ है? हाँ, लिहाजा ये कबूल कीजिए, तोहफा कबूल कीजिए। और उन्होंने तोहफा कबूल कर लिया। नवाज शरीफ साहब को भेजते वक्त हुकूमत पाकिस्तान ने बरतानवी हुकूमत को एक एक्सप्लेनेशन भी दी है, और अब इसलिए भेज रहे हैं। अब उसके बाद क्या कह रहे हैं? हर कोई उठ के क्या कहता? फवाद चौधरी, अली जैदी, जुल्फी बुखारी, फैसल वाडा और एक और बंदा, ये 4-5 मुखालफत में थे, बाकी तो सारे कह रहे थे। चुगताई साहब, नासिर भाई चुगताई साहब। जी सर, कहते ही हैं कि सबसे पहला हाथ शेख रशीद साहब का उठा था कि हाँ भेज दो, और उसके बाद जो भी सूरत है आपके सामने आई, डॉक्टर यास्मीन राशिद, डॉक्टर फैसल, उन्होंने कहा था कि एक और भुट्टो बन जाएगा, भेजो। अच्छा, अरे कहाँ भुट्टो, कहाँ जाए। खैर, तो लोगों ने भेज दिया, और बिल्कुल सही कह रहे हैं भट्टी साहब कि उन्होंने पूछा भाई क्या मसला। हाँ, वही मैं कह रहा हूँ ना कि किस तरह हो जाएगा, कैसे आप भेज रहे हैं इसको, तो बताया बड़ा बीमार है, बहुत सब बीमार है, इसकी प्लेटेबिलिटी बाकायदा वजाहत मांगी हुकूमत पाकिस्तान से। आपको इरशाद भट्टी साहब पे कोई वजाहत मांगी, इतनी बड़ी बात अब क्योंकि मिस कर दी थी कि बरतानवी हुकूमत ने बाकायदा उन्होंने कहा कि क्यों भेज रहे हैं, इन्होंने कहा तोहफा कबूल कीजिए हुजूर। वो एक फिल्म भी आई थी ना, तोहफा कबूल करो, वही फिल्म थी ये कि लो तोहफा कबूल करो, और उसके बाद अब तोहफा कबूल हो चुका है जो वापस नहीं आएगा। तोहफा दिया हुआ ना वापस लेते हैं, ना वापस फिर देता है आपको। चुगताई साहब, फिर आगे चले, हिसाबदार से लेकर सब आगे चले ना। क्या हुकूमत वापस उनको लाना चाह रही है? क्या हुकूमत नवाज शरीफ साहब को वापस लाना चाह रही है? क्या आपको क्या लगता है ये हुकूमत नहीं लाना चाह रही? मैं कह रहा हूँ नहीं लाना चाह रही सर, नहीं लाना चाह रही बिल्कुल। जब नवाज शरीफ पाकिस्तान में होंगे ये क्या तो बड़ा खतरा होंगे। सर गैलरी से खेल रही है। सर इमरान खान साहब चाहते हैं वापस आ जाएं, बाकी कोई नहीं चाहता वापस आ जाएं। अब जब बाबर एवान साहब जिनका जिक्र कर रहे हैं, मुझे उनका एक शॉट याद है साहब, आपको भी याद होगा भट्टी साहब, आपको भी याद हो तो कि बाबर एवान साहब वो हैं कि उस अस्पताल से बाहर निकले और चिल्ला चिल्ला के रोए, बीबी हम में नहीं रही, बीबी हम में नहीं रही, और गिर गए। तो बहुत जबरदस्त आर्गूमेंट पेश कर सकते हैं, लोगों को रुला भी सकते हैं। तो काबीना में उन्होंने ये किया होगा।
काबीना भी कहोगा मुलजिम निकल गया, लकीर मत पीटो, वापस लेकर आओ। मेरा ख्याल है इमरान खान साहब वापस लाना चाहते हैं, बाकी किसी में इतना वो नहीं है। और सबकी राय भी यही है शायद कि अगर इसहाक डार नहीं आया तो दूसरे अल्ताफ हुसैन नहीं आया, भाई अल्ताफ हुसैन नहीं आया, इसहाक डार नहीं आया, तो नवाज शरीफ कैसे आ जाएंगे? और इससे पहले मिसालें मौजूद हैं, चिल्ली से लेकर चांद त्यागो तक कि कोई किसी को वापस नहीं किया। एक और बात है चुगताई साहब की बात को ही आगे बढ़ाते हुए, सब अल्ताफ हुसैन नहीं आया, इसहाक डार नहीं आया, अली इमरान नहीं आया, सलमान शहबाज नहीं आया, हसन हुसैन नहीं आए, यानी और अब 3 साल हुकूमत लगी रहे तो नवाज शरीफ साहब वापस नहीं आते, क्योंकि आप मेडिकल पे हैं। वहाँ आप लंदन में या बरतानिया में मेडिकल की बड़ी होती है और डॉक्टरों ने एक और खबर सुन लें। यहाँ से जब उड़ के गए नवाज शरीफ साहब वहाँ पहुँचे, तो वहाँ उन्होंने 2 टेस्ट करवाए लंदन ऑन्कोलॉजी सेंटर हार्ले स्ट्रीट में, जहां इन्होंने अपना रिकॉर्ड क्लासिफाइड किया हुआ है कि वो किसी और को नहीं दिया जा सकता। लेकिन आपने कहा ना कि अच्छा बरतानवी हुकूमत का उनके इलाज से कोई ताल्लुक नहीं है। नहीं, एक 3 दफा का प्राइम मिनिस्टर, 3 दफा का प्राइम मिनिस्टर, उसके बाद वो कैद में, जेल में, और ये भेज रहे हैं और साथ खत लिख रहे हैं कि हम मुलजम या मुजरम भेज रहे हैं तो वापस। तो उन्होंने कहा भाई क्यों भेज क्यों रहे हो, किस लिए भेज रहे हो हमारे पास, ठीक है, स्टेटस क्या है? अच्छा वो 2 आखिरी जुमला, तो वो वहां उन्होंने टेस्ट करवाए, वहां उन्होंने टेस्ट कराए, तो टेस्ट के पता है प्लेटलेट्स कितने थे उधर? पहले टेस्ट में 2.5 लाख प्लेटलेट्स। सीरियसली 2.5 लाख तो अच्छे वाले आदमी के होते हैं। 2.5 लाख टेस्ट प्लेटलेट्स पहले टेस्ट में। एंकर इमरान खान ने वीलॉग में रिकॉर्ड के साथ कहा है मुझे मुस्लिम लीग और हाउस ऑफ शरीफ चैलेंज करे। दूसरे में 2,74,000 प्लेटलेट्स। पहले में ये इधर से उड़कर उधर पहुंचे और प्लेटलेट्स बढ़ गए। सारा मेन स्ट्रीम मीडिया। अच्छा दूसरी तरफ अब आ जाएं, वो सारे हुर्रियत पसंद जो कल तक तशवीशनाक बीमारी के ट्वीट कर रहे थे, आज तक अब जोगर वाली तस्वीरों का ट्वीट कर रहे हैं। उसकी वजह क्या है? मरियम नवाज साहब सेहतमंद मरियम नवाज साहबा सेहतमंद नवाज शरीफ साहब को रखना चाहती। वजह शहबाज शरीफ हावी ना हो पार्टी पर। नवाज शरीफ सेहतमंद रहें, पार्टी मामलात अपने हाथ में रखें। अगले 4 साल मरियम नवाज को चाहिए आगे, ये स्पेशली 3 साल पर तरीके से। मदर साहब अभी बहुत बहस हो चुकी, कराची के हवाले से भी बात हो गई, जो पेंडेमिक है उसमें स्कूल खोलने का फैसला उसके हवाले से बात होगी। अभी बात यहाँ तक पहुँची है कि वफाकी हुकूमत वावेला तो बहुत मचा रही है। आज बाबर एवान साहब ने बाकायदा प्राइम मिनिस्टर इमरान खान साहब को ब्रीफिंग दी है कि नवाज शरीफ साहब को वापस लाने के कानूनी तरीके क्या हैं, लेकिन ना नासिर बेग चुगताई साहब जो हमारे साथ हैं कराची से, ना भट्टी साहब को यकीन है कि हुकूमत लाना चाह रही है। हुकूमत नहीं, मुझे यकीन है लाना चाह रही है, ला नहीं सकेगी। आप समझते हैं कि लाना चाह रही है? हाँ मुकम्मल सारे सब आपने कहा, आपने तो डिस्क्रिप्शन बताई है कि बकायदा उन्होंने सारे कागज भेजे उनको भेजते हुए। नहीं वो तो भेजते हुए भेजे ना। तो अब जब ये 2 टेस्टों का आया, उसके बाद आया गलती कर गए सारा। आपको क्या लगता है लाना चाह रही है मगर ला नहीं सकेगी? भट्टी साहब का ख्याल है कि लाना चाहते हैं, ला नहीं सकेंगे। चुगताई साहब का ख्याल है कराची से कि लाना ही नहीं चाहते, ड्रामा कर रहे हैं। आपको मजहर अब्बास साहब क्या लगता है कि इमरान खान की हुकूमत नवाज शरीफ साहब को वैसे ही हवा में अवाम को बेवकूफ़ बनाने के लिए ड्रामा कर रही है, वाकई लाना चाहती है? देखिए बाबर एवान साहब तो स्विस अकाउंट वापस नहीं ला सके, क्योंकि आपको याद होगा कि उस जमाने में वो पीपल्स पार्टी के बड़े सरकर्दा रहनुमाओं में से थे और बड़ी पुरजोर तरीके से आसिफ जरदारी साहब को और इनकी उसको डिफेंड किया करते थे। देखिए बिल्कुल नहीं, मुझे नहीं लगता कि इंटरेस्टेड है पीटीआई गवर्नमेंट, और उसके एक पॉलिटिकल और लॉजिकल रीजंस लगती हैं। उन्हें ये अंदाज़ा है कि नवाज शरीफ साहब की प्रेजेंस, ये हमें अंदाज़ा हो गया 2016 के बाद से। नवाज शरीफ साहब डिस्क्वालीफाई हुए, अवाम के रद्द-ए-अमल के तौर पे आप देख लें कि पंजाब में उनको कितना सियासी नुकसान हुआ। नहीं हुआ नुकसान, उनकी प्रेजेंस जो है वो प्रॉब्लमेटिक है। मुशर्रफ साहब ने नवाज शरीफ को क्यों बाहर भेजा? उम्र कैद हो गई थी, उनको सज़ा हो गई थी, वो इनहेंसमेंट में चले गए थे सजाए मौत के लिए। फिर क्यों भेजा मुशर्रफ साहब ने? इसलिए कि प्रेजेंस जो है, बहरहाल उन्होंने करप्शन की, दबाव भी तो था ना सऊदी अरब का और अमेरिका का कि भेजें, वो भी तो था ना। नहीं, देखिए दबाव बाद में आता है। पहले क्या मुशर्रफ साहब का पॉलिटिकल इंटरेस्ट ये नहीं था कि नवाज शरीफ और बेनजीर इस सिस्टम से आउट रहे? हाँ, उनका इंटरेस्ट, और वो इंटरेस्ट उसलिए डेवलप हुआ क्योंकि उन्होंने 2002
2002 میں اپنا پولیٹیکل کیریئر آگے بڑھانے کا سوچ لیا کہ مجھے اب اقتدار میں رہنا ہے. پہلے انیشلی تو وہ آئے تھے اپنے 7 پوائنٹس کے ایجنڈے کے ساتھ. پھر جب آپ کا انٹرسٹ بڑھتا رہتا ہے, آپ کے سٹیکس بڑھتے رہتے ہیں, تو پھر آپ کوشش کرتے ہیں کہ جو پولیٹیکل پلیئرز ہیں یہ تو ایک سیکنڈری, یہ تو ایک دوسرا آرگومنٹ ہے نا, جو ایک پرنسپل چیز سمجھ آتی ہے کہ نواز شریف صاحب کے والد صاحب نے سعودی عرب کی لیڈرشپ کو انگیج کیا, پھر اس پہ پریزیڈنٹ کلنٹن انگیج ہوئے, چونکہ وہ سمجھتے تھے کہ نواز شریف صاحب کے ساتھ آتی ہوئی ہے. نواز شریف صاحب نے اچھے تعلقات وہاں بھی اسٹیبلش کیے تھے, سمپتھی کا فیکٹر تھا. جنرل مشرف کو آپشن دی گئی, اس کے بعد پھر جنرل مشرف نے سوچا کہ ان کو یہ بھی کہا گیا کہ چلے جائیں تو اچھا ہی ہوگا آپ کے لیے, ان کو باہر رکھ لیتے ہیں. لیکن انیشیل جو انیشیٹو ہے وہ تو سعودی عرب اور امریکہ کی طرف سے آیا نا نواز شریف صاحب کو. نہیں, مجھے آپ یہ بتائیں کہ اس وقت کیا سعودی عرب نے انٹروین کیا تھا کہ نواز شریف صاحب کو لندن بھیج دیں؟ کوئی ایسا ایویڈنس ہے کہ سعودی عرب نے انٹروین کیا تھا؟ لیکن وہ لندن چلے گئے. تو اس لیے کیا نواز شریف کو واپس لانے میں رکاوٹ سعودی عرب ہے؟ صحیح طور پہ نہیں ہے سعودی عرب رکاوٹ اس میں. اس لیے مجھے آپ سمجھتے ہیں پولیٹیکل انٹرسٹ تو آپ اب اس پہ بھی یہ بھی بڑا انٹرسٹنگ آرگومنٹ ہے, بیکاز پی ایم ایل این کی بعض یعنی لیڈرشپ کا نیریٹو یہ ہے کہ نواز شریف صاحب تو جانا نہیں چاہتے تھے, لیکن ان کو کنونس کیا گیا اور ان کو زبردستی باہر بھیجا گیا. 2000 میں بھی جانا, موید 2000 میں بھی جانا چاہتے تھے نواز شریف صاحب, شہباز شریف نہیں جانا چاہتے تھے. اچھا بالکل صحیح کہہ رہے ہیں, شہباز شریف صاحب کو زبردستی بٹھا کے بھیجا گیا. بالکل, میں بالکل گواہی دیتا ہوں اس چیز کی, میں اس پہ بڑی ریسرچ کر چکا ہوں. شہباز شریف صاحب نے خود مجھے لندن میں بڑی ڈیٹیل سے بتایا, ان کو زبردستی جہاز میں بٹھا. میں تھوڑا سا ڈاکٹر مئی صاحب, یہ بڑا قوم آپ کو دیکھ رہی ہے, آپ کو سنتی ہے, مظہر بھائی کو سنتی ہے, چشتی چغتائی صاحب کو سنتی ہے. پلیز اللہ کرے مظہر بھائی آپ اینکر ہیں, اس قوم کو یہ لالی پاپ نہ دیں. یہ ان کی سیاست ہے. اب کیا سیاست چل رہی ہے؟ کیا لالی پاپ؟ اب میں وہی کہہ رہا ہوں نا کہ ان کو غلط حقائق نہ دیں. نہیں, اب یہ پہلے یہ بھی قوم پہ احسان کے علاج کروانے جائیں, یہ بھی قوم پہ احسان کے وہاں سے واپس آئیں, یہ بھی قوم پہ احسان کے دوبارہ جائیں, یہ بھی قوم پہ احسان کے واپس. او خدا کے لیے, کب نواز شریف نے جیلیں کاٹی ہیں یا اس نے صحبتیں برداشت کی ہیں یا اس نے گلیوں محلوں کی سیاست کی ہے؟ وہ ایک نفیس اچھی طبیعت کے بادشاہ طبیعتوں والے انسان ہیں, صاف ستھرے کپڑے پہنے, باذوق آدمی ہے, خوش خوراک آدمی ہے. وہ عوامی صحت نہیں. اور اب کیا کر رہی, ٹویٹر پہ کیا ٹرینڈ چل رہا ہے, قائد علاج کے بغیر واپس نہ آنا. یہ خود چلوائے جا رہے ہیں, قائد علاج کے بعد واپس نہ آنا. چغتائی صاحب مجھے تھوڑا سا شک یہ ہے کہ مظہر عباس صاحب جو ہمیں کہہ رہے ہیں, پکچر پیش کر رہے ہیں, یہ آدھی پکچر ہے, کمپلیٹ پکچر نہیں ہے, یہ آرگومنٹ کا آدھا حصہ ہے. کیونکہ نواز شریف صاحب بھی نہیں رہنا چاہتے, ابھی بھی ان کی پارٹی یہ کہہ رہی ہے کہ علاج مکمل ہوگا. پارٹی کا متفق کا فیصلہ ہے کہ نواز شریف صاحب تب آئیں گے جب ان کا علاج مکمل ہوگا. آپ نے تھوڑی دیر پہلے وہی بات کہی, آپ کا استدلال وہی تھا جو مظہر عباس صاحب کا استدلال ہے, اور آپ نے یہ کہا کیونکہ نواز شریف صاحب اگر پاکستان میں ہوں گے تو زیادہ بڑا خطرہ ہے. اگر نواز شریف صاحب کو احساس ہے کہ پاکستان میں وہ عمران خان کے لیے زیادہ بڑا پولیٹیکل چیلنج ہوں گے, پھر تو ان کو فوری طور پر ٹکٹ کٹا کے یہاں آنا چاہیے. اس کا کیا مطلب؟ اس کا مطلب کیا ہوا کہ پی ایم ایل این جو ہے اور نواز شریف جو ہیں وہ عمران خان پہ کا چیلنج بننا ہی نہیں چاہتے. نہیں, اگر وہ چیلنج ہوتے تو مریم صاحبہ جا چکی ہوتی ہیں اب تک. یہ سمجھتے طریقے انصاف والے تو مریم بھی صاحبہ جا چکی ہوتی, نہیں جانے دیا نا, ان کو بھی واپس لا رہے ہیں. عمران خان ایسے نہیں. میں چاہ رہا ہوں ایک لاجیکل, ہم ذرا ایک منطقی انالیسس کر لیں اس سچویشن کا. اگر نواز شریف صاحب کنونس ہیں, پی ایم ایل این کنونس ہے کہ نواز شریف صاحب کو پاکستان میں ہونا چاہیے, پھر کون روک رہا ہے؟ سر جان کا خطرہ بھی تو ہوتا ہے انسان کو, پہلی بات. دوسری بات یہ مسلم لیگ نے بطور پارٹی ہدایت کی ہے نواز شریف صاحب, جان کا بھی خطرہ ہے, بالکل جان کا خطرہ ہے. اور دوسرا یہ کہ آدمی کمزور بھی ہوتا ہے, عمر کے ساتھ ساتھ عمر کا تقاضا بھی ہے. لیکن یہ کہ حکومت لانا چاہتی ہے, میں نہیں مانتا. وہ آنا چاہتے ہیں, میں نہیں مانتا. یہ تو کوئی بھی نہیں کہہ رہا کہ ان کو جان کا خطرہ ہے جیل کے اندر. یہ کس نے کہا ہے چغتائی صاحب آج تک کہ ان کو جان کا خطرہ ہے؟ اس کی کوئی ایویڈنس ہی نہیں ہے. سر جیل میں آدمی مر سکتا ہے نا, جیل میں آدمی, کتنے قیدی مرتے ہیں, کتنے قیدیوں کو ہارٹ اٹیک ہوتا ہے, باہر بھی مر سکتے, کتنے قیدیوں کو تو کہیں بھی مر سکتا ہے اگر عمر زیادہ ہو. نہیں دیکھیں, ایک ہی بات پہ قائم رہے نا آپ کہ جیل میں قیدی مرتے ہیں. نہیں, آپ کہہ رہے ہیں ان کو طبی طور پر خطرہ ہے جیل کے اندر, یا ان کو اسے کہتے ہیں طبی طور سے بھی خطرہ ہے, طبی طور سے بھی خطرہ ہے ان کو. لیکن اگر وہ واپس آتے, سر ٹارچر کے طریقے وہ نہیں ہوتے انگلی کے ناخن کھینچنے والے جو ہمارے زمانے میں ہوا کرتے تھے. اب ٹارچر نیا آ گیا ہے, بالکل نیا ٹارچر آ گیا. اب ایک ایسے آدمی کو جس کو مچھر کاٹتا ہو,
बकौल जरदारी साहब के कि वो कहते हैं यार मच्छर बहुत है इधर, मच्छर काटता हो उसको आप ऐसी कोठरी में बंद कर दें जिसमें रोशन आदमी ना हो, भले एसी लगाया हुआ हो, भले आपने फ्रिज दिया हुआ हो, टीवी दिया हुआ हो, कुछ भी दिया हुआ हो, बंद कर दें उसको आप। वो टॉर्चर नहीं तो और क्या है, उसके लिए तो बहुत बड़ा टॉर्चर है ये। अच्छा ठीक, कि वो आदमी जो महलों में रहता मैं आपके आर्गुमेंट को मैं आपके आर्गुमेंट को लेके आगे चलता हूं। नहीं मैं देखिए चीजें खुद ही साफ होने लग जाती है ना, आर्गुमेंट खुद क्लियर हो जाता है। मजहर अब्बास भाई, अब चुगताई साहब का आर्गुमेंट ये है इस वक्त लग रहा मुझे कि नवाज शरीफ साहब को होना तो पाकिस्तान में चाहिए, यहां होंगे तो उनका कद काठ इतना है कि इमरान खान के लिए हुकूमत करना मुश्किल हो जाएगा सियासी चैलेंजों का, लेकिन चूंकि उनकी जिंदगी को खतरा है इसलिए मारे खौफ के डरा धमका के उनको लंदन में बैठाया गया है। बैठना नहीं चाहते हैं, होना यहां चाहते हैं। देखिए ये बात तो ठीक है कि वो जेल में बहुत अरसे नहीं रहना चाहते, और ये बात वो यहाँ किया करते थे जब यहाँ लांडी जेल में हुआ करते थे। नहीं, जेल में रहना और जान का खतरा तो दो डिफरेंट चीजें। नहीं, जान का खतरे का मैं नासिर साहब को बेहतर होगा, मुझे नहीं अंदाजा, लेकिन मेरा ख्याल है उनको वो टाइमिंग देख रहे हैं, उनके लिहाज से ये टाइमिंग नहीं है कि वो यहाँ आए, क्योंकि यहाँ आने थे, यहाँ वो जो उनको पॉलिटिकल सपोर्ट है उसकी डिक्लाइन नहीं नजर आ रही। उसकी वजह यह है कि आप देख लें कि पीटीआई की जो अभी हाल ही में मीटिंग हुई थी पंजाब में लोकल बॉडीज इलेक्शन के हवाले से, उस पे पीटीआई की मेजॉरिटी ने यह कहा कि अभी लोकल बॉडीज इलेक्शन ना करवाएं। अब लोकल बॉडीज इलेक्शन ना करवाने की क्या वजह है? इसलिए कि उनको ये खदशा है कि कहीं पीएमएलएन लोकल बॉडीज इलेक्शन जीत ना जाए। तो फिर तो नवाज शरीफ साहब को यहाँ आना चाहिए इस आर्गुमेंट में। है मेरे भाई, क्या जरूरत है जब उसके बगैर उनकी सपोर्ट है? जिस वक्त वो तो देखें, अब तो आपने बाहर भेज दिया। पीटीआई की गवर्नमेंट को पूरा अंदाजा है कि नवाज शरीफ को लाना, जिस तरह भी भट्टी साहब कह रहे थे, कि लीगली भी मुश्किल होगा। इंटरपोल इस तरीके से एक्ट नहीं करती जिस तरीके से हम समझ रहे हैं। एक्सट्रेडिशन ट्रीटी आप कर नहीं रहे, और जिसके साथ कायद लग जाए और वो लंदन में हो वो वापस नहीं आता। आपने देख लिया, कायदे तहरीक कोई नहीं आता। ठीक, कायद वापस नहीं आते, कायद सारे बाहर से बैठ। नहीं सर, कायद आज़म तो आए थे, क्या बात कर रहे हैं सर, गलत बात कर रहे हैं। कायद आज़म तो वो कायदे आज़म थे भाई, वो आज़म थे, वो उसमें फर्क कर लें, कायदे आज़म थे वो। हाँ, वही मैं कह रहा हूँ, वो आज़म थे। अच्छा, ब्रेक ले लूं मैं? लेकिन असल चीज ये है कि असल इम्पोर्टेंट बात मोहित ये है कि इसकी क्या वजह है, और इसी रूट को देखने की जरूरत है। इसकी क्या वजह है कि इतनी सब डिस्क्वालिफिकेशन, कन्विक्शन, स्ट्रॉन्ग वर्डिक्ट के बाद आखिर क्या वजह है कि पीएमएलएन के अभी भी पंजाब के अंदर इतने स्ट्रॉन्ग रूट्स हैं? ये पीटीआई के लिए अहम सवाल। और क्या पीएमएलएन वाकई हुकूमत को गिराना चाहती है? इस पर भी मजीद बात करते हैं। पाकिस्तानी मीडिया पे एक बहुत बड़ा इल्जाम यह है कि चीजें कभी क्लियर नहीं होती। मेरी कोशिश ये है कि आर्गुमेंट्स जो भी हो, कम से कम वो आर्गुमेंट्स की मंतक और लॉजिक जो है हकायक की रोशनी हमारे सामने खुल के आ सके। इस डिस्कशन को मजीद बढ़ाते हैं आफ्टर द ब्रेक। नाज़रीन, वेलकम बैक। नाज़रीन, अब 10 मिनट की हम लगातार एक डिस्कशन जिस चीज़ पे करने लगे हैं वो ये है कि चुगताई साहब का ये ख्याल है कि नवाज शरीफ साहब मजबूरन बाहर रह रहे हैं, दिल उनका पाकिस्तान में है, वो वापस आना चाहते हैं, उनकी तमाम ताकत यहाँ पर है, लेकिन उनकी ज़िंदगी को ख़तरा है पाकिस्तान में, इसीलिए वो बाहर हैं। ये वही एक इसके साथ जो दूसरा पैरेलल आर्गुमेंट चलता है पाकिस्तान मीडिया में, वो ये है कि नवाज शरीफ साहब गए नहीं हैं, दर हकीकत उनको भेजा गया है। नवाज शरीफ साहब की मदद नहीं की गई बल्कि इमरान खान की मदद की गई है नवाज शरीफ साहब को बाहर रखने में। मज़हर ये कहते हैं कि नवाज शरीफ साहब टाइमिंग देख रहे हैं, उनको लग रहा है कि पीटीआई की हुकूमत कमज़ोर से कमज़ोर हो रही है, और जब वो अपनी टाइमिंग देखेंगे उस हिसाब से वापस आएंगे। अब तीसरा आर्गुमेंट इसका ले लेते हैं कि भट्टी साहब, आज इसके साथ एक और भी तो डेवलपमेंट हुई ना। वो डेवलपमेंट हुई कि शाहिद खाकान अब्बासी साहब ने इस्लामाबाद हाई कोर्ट के बाहर ये कहा, खड़े होकर उन्होंने कहा कि असूली फैसला कर लिया है सारी अपोजिशन ने कि इस हुकूमत को अब घर भेजना ही है, ये हुकूमत को घर निकालना है, भेजना है, इसको ख़त्म करना है इस हुकूमत को। तो अगर ख़त्म करना है तो फिर क्या नवाज शरीफ साहब बाहर रह के ख़त्म करेंगे? नवाज शरीफ साहब को यहाँ आना है? सारी डिस्कशन आप डायसेक्शन खेत मिट्टी ख़त्म करना है, और खेत मिट्टी ख़त्म कर सकते हैं ऐसे फजूल। जिस मुल्क में, ये भी हवा में बात है डॉक्टर साहब, जिस मुल्क में हर मर्तबा शराब, शहद या जैतून निकल आए, उस मुल्क में क्या आप लॉजिक ढूंढते हैं? ये लॉजिकल लोग हैं, ये मफाद परस्त लोग हैं, हम तो ये मौका शनास लोग हैं। हुकूमत के लिए लाना चाह रहे हैं, ये मौका निकालना चाह रहे हैं, ये मौका परस्त हैं, ये मफादात वाले हैं। इनकी सोना, उठना, बैठना, जागना, बोलना, चलना, फिरना, बीमार होना, तंदुरुस्त होना, वॉक करना, रुक जाना, बेड पे, नीचे, ऊपर, दाएं बाएं, सब कुछ अपनी ज़ात के लिए। ये कोई मुल्क की सियासत हो रही है? कहाँ कायद लफ्ज़ इतना बड़ा, और कहाँ ये लोग, कहाँ कायदे आज़म, कहाँ ये लोग?
کہاں یہ موقع شناس لوگ, ان کا کیا لگے کہاں سیاست اصولی. ہم نے تو لفظوں کی ریڑ مار دی ہے ان کے ساتھ لفظ لگا کے, قائد, رہنما, اصول, حکمت عملی, منطق, دلیل, کوئی چیز بھی ان میں نہیں ہے. یہ کب یہ کتنے, یہ لوٹ مار والا گروپ ہے. یہ موقع جب بھی موقع لگا داؤ لگا. یہ مانے تھے جب لندن گئے, وہ سعودی عرب گئے تھے, وہ شیوخ کو آنا پڑا, انہوں نے وہ کاغذ لہرائے, پھر بھی کوئی نہیں. یہ کبھی مانتے ہیں؟ 6ٹھی مرتبہ یہ باہر گئے ہیں, ہر مرتبہ پتری گری سے کوئی جاوید ہاشمی نکال لیتے ہیں, وہ ماریں کھاتا رہتا ہے اور پھر آتے ہیں وہیں سے شروع کر دیتے ہیں. پہلے یہ تھی مجھے کیوں نکالا, نواز شریف کہہ رہے تھے. اب عمران خان کہہ رہے ہیں میں نے کیوں نکالا, اب اس پہ وہ رو رہے ہیں. اچھا پہلے تھے نواز شریف اس دھرتی کا سپوت ہے, یہیں جیے گا مرے گا. نہ ڈاکٹر رمیش لارنس سے بھجواؤ اس کے پاس. جب مریم صاحبہ نے کہا کہ جان ہے تو جہان ہے, سیاست بعد میں ہوتی رہے گی, اور بھجوا دی. بنیادی بات صرف اتنی سی ہے کہ یہ نواز شریف صاحب نے جوگر اس لیے پہنے ہیں, اپنے ہاتھ میں اس لیے لیا ہے کہ دوبارہ کیسز کھلنے لگ گئے تھے. مریم نواز کو پیشی کے لیے بلا لیا گیا تھا, توشہ خانہ کا دوبارہ کھل گیا تھا, دوبارہ وہ سارا ہو گیا تھا, تو انہوں نے شہباز شریف کو پیچھے کیا. شہباز شریف اب وہی کھیل کھیلیں گے ایک پاور کوریڈور میں. بھائی جان نہیں مان رہے. گڈ کاپ بیڈ کاپ, آخری میرے جملے جو تاکہ چغتائی صاحب کے پاس جاتے ہو, گڈ کاپ بیڈ کاپ جو ہاؤس آف شریف ہمیشہ کھیلتے. بھائی جان نہیں مان رہے, انہوں نے سارے اپنے ہاتھ میں لے. ہاں اگر آپ وہ جو باتیں ہوئی ہیں نا, وہ اگر پوری ہو جائیں تو میں بھائی جان کو بنا دوں. تو یہ ڈیل کا بہانہ ہے, یہ سارا اپنا ویٹ بڑھانے کا ہے کہ ہمیں ریلیکس کرو, ہمیں ان کیسوں سے بتاؤ, ہمیں بچاؤ, ہمیں ان سے چھڑواؤ, ہمیں ان کو رائے ونڈ میں بیٹھ رہے ہیں تو مجھے ایون فیلڈ میں بیٹھ رہے ہیں تو مت پوچھو. یور ٹیک. سر سوال کیا ہے آپ کا؟ نہیں سوال تو مسلسل چل رہا ہے نا. دیکھیں ابھی سوال یہ ہے کہ اگر چلیں ہم یہاں پہ آ جاتے ہیں کہ اگر حکومت جو ہے وہ ڈرامے بازی کر رہی ہے, سیاسی بیان دے رہی ہے نواز شریف صاحب کو بلانے کے لیے, عوام کو بیوقوف بنانے کے لیے, تو جب پی ایم ایل این اور اپوزیشن کے کہتے ہیں کہ ہم نے اب اصولی طور پہ فیصلہ کر لیا ہے کہ اس حکومت کا نکالنا ہی ہے, ان کو گھر ہی بھیجنا ہے, تو پھر باقی ساری چیزیں تو نظر نہیں آ رہی اس کو کرنے کے لیے. کیا وہ بھی سیریس ہے کہ وہ بھی بس بیان ہی دے رہے ہیں؟ تینوں جماعتوں میں کوئی فرق نہیں ہے. تینوں جماعتوں میں وہی لوگ ہیں جو اس ملک پر حکومت کرتے چلے آ رہے ہیں. عمران خان پہلی بار آئے ہیں, عمران خان کے ساتھی 4 بار حکومتوں میں آ چکے ہیں, اور سب کسی پر آٹے کا, کسی پہ گندم کا, کسی پہ گھی کا, کسی پہ شکر کا. 14 مرتبہ سب اصل میں وزارتیں بھگتا گئے آپ کے پسندیدہ. ماشاء اللہ سر, ان پر تو سایہ ہے سر, وہ خود کہتے ہیں میرے اوپر سایہ ہے. 28 مرتبہ جائیں گے وہ. ایک ہی کلاس ہے آپ یہ کہہ رہے ہیں. میں یہ عرض کر رہا تھا کہ اس ایک ہی کلاس, ایک کلاس, ایک ذہنیت. اصولی سیاست یا اصولی فیصلہ کوئی نہیں ہوتا, فیصلہ عملی ہوتا ہے. اور یہ میں سے کوئی پارٹی, اس میں سے کوئی پارٹی مطلب ارے پی ٹی آئی تو نہیں چاہے گی, باقی 2 پارٹی بھی نہیں چاہیں گی کہ یہ وقت سے پہلے جائیں. ایک کا کہنا ہے یہ اور ایکسپوز ہو جائیں. ہم لوگ کہتے ہیں کہ 5 سال پورے ملنے جائیں گے, پورے 5 سال ملنے چاہیے ایک جمہوری حکومت کو, یا پھر ان ہاؤس تبدیلی کرنی چاہیے. ان ہاؤس تبدیلی کے لیے شہباز شریف تیار نہیں ہے. بلاول نے ان سے کہا تھا آپ لیڈ کریں, وہ نے کہا ابھی چھوڑ دو, 1 آدھ سال اور نکال لیتے ہیں. تو بات وہی ہے کہ بات جوانی تک جائے گی, پہنچے گی, اور جب بندہ جوان ہو جائے گا, وہ بڑھاپے کی طرف جائے گا, تو پھر انتخابات ہوں گے 5 سال کے بعد. میرا خیال نہیں کہ کوئی اصولی فیصلہ عملی فیصلہ. مظہر عباس صاحب, ڈاکٹر صاحب آخری ایک بات. ہاں وہ مظہر عباس کو ڈاکٹر صاحب آخری بات یہ ہے کہ نواز شریف صاحب کا تو بڑا کیس ہے نا, نواز شریف صاحب کا تو بڑا کیس ہے. 2 بوتل شراب, 9 سال 14 دن 9 سال 2 ماہ 14 دن, 210 پیشیاں, 100 مرتبہ عتیقہ اڈو صاحبہ خود پیش ہوئیں اور بری ہو گئیں. تو اب 9 سال 2 ماہ 14 دن بعد 2 مشروب مغرب کی 2 بوتلیں. تو یہ تو بڑے کیس ہیں. یہ اس آئین, اس قانون, اس نظام میں نواز شریف صاحب 600 سال یہ اسی طرح آتے جاتے ہیں. مظہر عباس صاحب, اگر حکومت سیریس نہیں ہے نواز شریف صاحب کو لانے میں اور بیان بازی کر رہی ہے سیاسی, تو اپوزیشن کیا سیریس ہے جب وہ کہتی ہے کہ ہم حکومت کو گرانا چاہتے ہیں, گھر بھیجنا چاہتے ہیں؟ اچھا, اگر وہ سیریس ہیں تب گرا سکتے ہیں کیا؟ نہیں, ہاں یہ بھی ایک الگ سوال ہے کہ اگر اپوزیشن, یہ ایک الگ سوال ہے. اچھا سوال. ایک سوال یہ ہے نا کہ حکومت سیریس تو ہے نواز شریف صاحب کو لانے میں, ہم تو کہہ رہے ہیں سیریس ہی نہیں, لیکن لا نہیں سکتی, رکاوٹیں بہت ہیں راستے میں, ٹھیک ہے,
ایک تو یہ پھر یہ کہ کیا اپوزیشن گرانا چاہتی بھی ہے؟ میرا سوال یہ نہیں کہ گرا سکتی ہے، یہ نہیں، میرا سوال ہے کہ یہ ہوا میں باتیں کر رہے ہیں لوگوں کو بتانے کے لیے، یا یہ واقعی کمر بستہ ہیں حکومت کو گرانے کے لیے؟ کمر بستہ ایک اور لفظ دیکھیے، اس میں صرف یہ اپنے دوسرے گھر نہیں جاتے جب تک لائن نہیں آتی. یہی بات ہے پاکستان کی ایلیٹ کے لیے لندن جو ہے وہ منی پاکستان ہے. ہم یہ سمجھتے ہیں کہ کراچی منی پاکستان ہے اور اس کو پیرس بنانے. لندن کی آپ 1970 کی ناصر بیگ آپ جانتے ہوں گے، 1970 سے آج تک میں لندن پلان سن رہا ہوں. یہ آپ کی پولیٹکس کا پارٹ اینڈ پارسل ہے. لندن سعودی عرب کے انٹرفیئرنس، چاہے 77 کی تحریک ہو یا NRO کے موقع پہ ان کی انٹرونشن ہو یا ابھی انٹرونشن ہو، کہ پاکستان کی پالیٹکس امریکہ، لندن اور سعودی عرب کے تھرو چلتی ہے. تو جب تک ان کو کوئی لائن نہیں ملے گی وہ موو نہیں ہوں گے. کوئی تحریک آپ کو نہیں نظر آئے گی اگر لائن نہیں ملے گی. اس میں یہ ہمارا سب سے بڑا بیسک فلا ہے. یہ جس ڈیموکریسی کی میں نے ناصر بیگ صاحب نے ان کی بات کی ہے، اس میں جمہوری رویے بڑے مختلف ہوتے ہیں، اس میں جمہوری طریقے بڑے مختلف ہوتے ہیں. میں صرف ایک تحریک کو سمجھتا ہوں کہ وہ گراس روٹ کی تحریک تھی اور اس نے واقعی کسی لائن کے بغیر وہ تحریک تھی، وہ تھی 83 کی MRD کی موومنٹ. باقی آپ جتنی بھی اٹھا کے دیکھیں، دیکھیے یہی پرابلم ہے. اپوزیشن، مجھے نہیں لگتا کہ اپوزیشن پاس وہ اس وقت کیپیسٹی ہے کہ وہ گورنمنٹ کو اوور تھرو کر سکیں، کیونکہ گورنمنٹ اوور تھرو یہاں کیپیسٹی کی بنیاد پہ نہیں ہوتی، یہاں ماس موومنٹ کی بنیاد پر نہیں ہوتی. یہاں جب تک کوئی نہ کوئی پلیئر ساتھ نہیں ہوتے ہیں اس کے بغیر آپ موو نہیں کر سکتے. تو مجھے نہیں لگتا کہ اپوزیشن انٹرسٹڈ اگر ہوگی بھی، خواہش ہوگی بھی، تو وہ کر سکتے ہیں ایسی. وہ ایک مظہر عباس صاحب کی ساری باتوں کو وہ کرتے ہوئے کوزے میں بند کریں. پیسہ او جیڑا پلے، پلے گھوڑی او جیڑی تھلے، حکم او جیڑا چلے. بات بنیادی طور پہ یہ ہے، یہ بے عملے سے لوگ ہیں. ابھی تینوں متفق نہیں. آخری والا صحیح ہے، کہہ رہا ہے بھٹی صاحب اور شکریہ صاحب، حکم وہ جڑا چلے. تینوں متفق نہیں ہیں. مولانا صاحب کا سٹیک کوئی نہیں ہے. ایک اکرم دونانی صاحب نیب میں ہے، نون گوڈے گوڈے پھنسی ہوئی ہے. پیپلز پارٹی کو پتہ ہے اب الیکشن ہو گئے بھی تو وہ سندھ ہی ملے گا. تو لہٰذا ہمارا ختم ہو گیا. یہ ساری انتہائی تیز و تند انالیٹیکل قسم کی بحث آپ نے دیکھی، کس حد تک آپ کو سمجھ آئی، فیصلہ آپ کا ہے. آج اتنا ہی، پھر آپ سے کل ملاقات ہوتی ہے. بہت شکریہ.